بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ رات اور دن کے فرشتے نماز فجر اور عصر میں جمع ہوتے ہیں۔ جب وہ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے فرماتا ہے کہ کہاں سے آئے ہو؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے، تو وہ عرض کرتے ہیں ہم تیرے بندوں کے پاس سے آئے ہیں۔ تو جب ہم ان کے پاس گئے تو وہ نماز پڑھ رہے تھے اور انہیں نماز پڑھتا ہم چھوڑ کر تیرے پاس آ گئے ہیں۔ تو ناظرین، اللہ نے ہمارے اعمال لکھنے کے لیے فرشتے ہم پر مقرر فرمائے ہیں۔ دن میں 2 بار ان کا تبادلہ ہوتا ہے۔ صبح کو جو فرشتے تشریف لاتے ہیں وہ عصر کے وقت چلے جاتے ہیں، اور عصر کے وقت جو آتے ہیں وہ دوسرے دن فجر کے ٹائم چلے جاتے ہیں۔ یہ دونوں اوقات نماز ادا کرنے کے ہیں۔ تو اس حدیث پاک سے یہ ثابت ہوا کہ جو فرشتے کسی بھی خوش نصیب نمازی کے ساتھ ہوتے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں جا کے عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ، جب ہم صبح کو گئے تھے تب بھی تیرے بندے نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ہم واپس عصر ٹائم آئے تو تب بھی تیرے بندے نماز پڑھ رہے تھے۔